بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, میں حسن عامر. کیسے ہیں آپ سب؟ امید ہے کہ خیریت سے ہوں گے. آج ہماری کچن میں بن رہا ہے سیوئیوں کا زردہ. تو اس کے لیے یہاں پہ ہم نے 1 ٹیبل اسپون گھی لے کے اس کو گرم پہ رکھا ہوا ہے. اس کے علاوہ اس میں 2 الائچی ڈالیں گے. الائچی ہم نے کھول دی ہے یہاں پر. اب ہم اس میں سیوئیاں ایڈ کر دیتے ہیں. یہاں پہ ہم نے 1 کپ سیوئیاں لی ہیں, یعنی 100 گرام ہم نے سیوئیاں لی ہیں. ان کو بڑا بڑا توڑ لیا, بہت زیادہ ان کو توڑا نہیں ہے. یہ اس میں ڈال کے ہلکا سا بھونیں گے اس کو. سیوئیاں کو بالکل لو فلیم پر آپ کو بھوننا ہے. اگر آپ ذرا بھی تیز کریں گے تو سیوئیاں ایک دم سے آپ کی جل سکتی ہیں. جب اس میں اچھی سی خوشبو آنے لگ جائے گی تو اس کا مطلب ہے کہ یہ سیوئیاں ہماری جو ہیں اچھے سے بھون گئی ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں اس میں سے اچھی سی خوشبو آ رہی ہے. آپ یہاں پر سیوئیاں اچھے سے بھون گئی ہیں. اب ہم اس میں چینی ایڈ کر دیتے ہیں. تقریباً 5 ٹیبل اسپون یہاں پہ چینی لی ہے. آپ اپنے حساب سے کم یا زیادہ کر سکتے ہیں. اور پانی ایڈ کر دیں گے. 1 کپ کے قریب میں نے اس میں پانی ایڈ کیا ہے. یہاں پر فوڈ کلر ڈالیں گے اس میں 1 چٹکی, یا آپشنل ہے آپ کی مرضی. اگر آپ ڈالنا چاہیں تو آپ ڈال سکتے ہیں, بس اس سے یہ ہے کہ کلر اچھا آتا ہے. 1 ٹیبل اسپون اس میں کٹے ہوئے کاجو ایڈ کر دیتے ہیں. اور 1 ٹیبل اسپون اس میں کٹا ہوا ہم نے یہاں پہ کھوپرا ڈالا ہے, یہ بھی ایڈ کر دیتے ہیں. اب اسے میڈیم فلیم پہ ہمیں کک کرنا ہے تاکہ اس کا پانی جو ہے اچھے سے خشک ہو جائے. پھر ہم اسے دم پر لگائیں گے. یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سیوئیوں کا پانی یہاں پہ ڈرائی ہو گیا, یہ دیکھیں. اب ہم اس میں پسا ہوا کھوپرا ایڈ کر دیتے ہیں 1 ٹیبل اسپون, اور اس میں 2 سے 3 ٹیبل اسپون ہم دودھ ایڈ کریں گے. یہ اب ہمیں دم پر لگانا ہے. مکس کر دیا ہم نے اچھے سے اس کے اندر. 1 ٹی اسپون اس میں کیوڑا واٹر ایڈ کر دیتے ہیں, اور بس ابھی اسے کور کر دیں گے. فلیم کو بالکل ہم اس وقت ہم نے لو کر دیا ہے, اور تقریباً اسے 8 سے 10 منٹ کے لیے کک کریں گے. 8 منٹ ہو گئے, دیکھیں آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کتنا اچھا یہاں پہ سیوئیوں کا زردہ ریڈی ہوا ہے. اب یہاں پہ ہم تھوڑے سے بالکل بادام ایڈ کر دیتے ہیں اس میں. کھویا رکھا تھا ہمارے پاس, یہ بھی ایڈ کر دیتے ہیں, یہ آپشنل ہے. اور فلیم کو آف کر دیتے ہیں. سیوئیوں کا زردہ بنانے کے لیے ہمیشہ یاد رکھیے گا کہ جب بھی آپ سیوئیوں کا زردہ بنائیں تو اس کے بعد اس کو 5 سے 10 منٹ کے لیے ایسے ہی چھوڑ دینا چاہیے. تو یہ ایک دم جب ٹھنڈا ہو جاتا ہے تو یہ ایک دم اور زیادہ کھلا کھلا بن جاتا ہے.